بہادر پورہ اسمبلی حلقے کے علاقے الجبیل کالونی سے یہاں کے کچھ لوگ کلوا کرتی گئے ہوئے تھے اور معلوم ہوا کہ وہاں تالاب کے کنارے یہ لوگ بیٹھ کے کچھ کھانا کھا رہے تھے. ایک بچہ تالاب میں ہاتھ دھونے کے لیے گیا, کچھ تیرنے کے لیے اترا. تالاب کی گہرائی سے وہ بچہ ناواقف تھا. آگے جانے کے بعد وہ بچہ غوطے کھانے لگا تو ان کو بچانے کے لیے ایک صاحب وہاں پر چھلانگ لگائے, اس کو بچانے کی کوشش کرے. اس کے بعد لگاتار ایک ساتھ تین چار عورتیں بچیاں جو اپنے بھائی کو بچانے کے لیے گئے, اس طریقے سے تالاب میں سات افراد اس میں غرق ہو کے ان کا انتقال ہوا, جس میں بڑے بھی ہیں, بچے بھی ہیں, معصوم بچیاں بھی ہیں. اور بڑا المناک سانحہ یہ, اس لیے وہاں پر مجلس کے لوگ کو اطلاع ملی اور یہاں سے صمد بن عبداد سابق کارپوریٹر بھی یہاں سے گئے. پھر مجھے اطلاع ملی, میں ایس پی سے کلکٹر سے بات کیا جلدی پوسٹ مارٹم کر کے باڑیاں حوالے کرنے کے لیے. تو ایس پی نے بتایا کہ جوپلی کرشنا راؤ جو منسٹر ہے وہ بھی آ کے یہاں پر ٹھہرے ہیں, پر یہ باڑیاں جبیل کو آئے ہیں. مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے جتنے افراد اس میں جس کا انتقال ہوا ان کے خاندان کے ساتھ میں تعزیت کرتا ہوں. نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ دلی میں ہیں, انہوں نے بھی ٹیلی فون پہ بتایا کہ جا کے یہاں پر ان لوگوں کو پرساد دے, تعزیت کرے. بہرحال ناقابل تلافی نقصان ہے, بہت بڑا حادثہ المناک ہے, المیہ ہے, جس پہ جتنا افسوس کرے غم ہے کم ہے. ہم جتنے بھی غمزدہ افراد ہیں ہم ان کے ساتھ غم میں برابر کے شریک ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ کا جگہ عطا کرے اور ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا کرے. آمین. ابھی کچھ اللہ نے ہوا پوسٹ مارٹم رپورٹ ایف آئی آر کی کاپی آنے کے بعد گورنمنٹ سے نمائندگی کر کے جو بھی معاوضہ گورنمنٹ سے ملتا ہے وہ انشاءاللہ دلائیں گے.